بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, کیا حال ہے؟ یقیناً آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے, خیریت سے رکھے, ہمیشہ ہنس مسکراتا رکھے. تو فرینڈس ویلکم بیک مائی چینل. آج کی ویڈیو میں آپ لوگ دیکھ رہے ہیں لانگ شوز, بہت زبردست ہیں, بہت زبردست کلر ہیں. آپ کسی بھی ڈریس کے ساتھ پہنیں گے بہت خوبصورت لگیں گے. تو فرینڈز آج کی ویڈیو بالکل بھی مس مت کیجیے گا, پوری اینڈ تک دیکھیے تک. تو فرینڈز آج کی ویڈیو میں آپ لوگ لانگ شوز دیکھ رہے ہیں, بہت زبردست, آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گے, آپ لوگ پسند کے مطابق ہیں. تو فرینڈز اگر آپ لوگوں کو آج کی ہماری ویڈیو, آج کا آئیڈیا اور آج کی کلیکشن پسند آئے تو کمنٹ ضرور کیجیے گا, ہماری ویڈیو کو سب سے ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ سب لوگ ہماری آج کی ویڈیو دیکھ سکیں اور ہمیں کمنٹ کے ذریعے بتا سکیں کہ ان لوگوں کو ہماری ویڈیو, آئیڈیا اور کلیکشن کیسے لگ رہے. بہت زبردست آئیڈیاز ہوتے ہیں, بہت زبردست کلیکشن ہوتی ہیں, ہمارے فرینڈز کے پسند کے مطابق ہوتی ہیں. ہم آپ لوگوں کی پسند کا ہمیشہ خیال رکھتے ہیں کہ ہم آپ لوگوں تک وہ آئیڈیاز, وہ کلیکشن پہنچائیں جو آپ لوگوں کو پسند ہے. تو فرینڈز اگر آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو, آج کا آئیڈیا اور کلیکشن پسند آ رہی ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم مزید آپ لوگوں تک ہمیں فیشن سے ریلیٹڈ کلیکشن پہنچائیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا, بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا. آپ لوگوں تک ہماری فیشن سے ریلیٹڈ خوبصورت ویڈیوز, آئیڈیاز پہنچتے رہیں گے جو آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گے, بالکل مس آؤٹ مت کیجیے گا. آج کی ویڈیو بھی بہت زبردست ہے. تو فرینڈز آج کی ویڈیو میں لانگ شوز دیکھ رہے ہیں, بہت زبردست ہیں, جو پہنیں گے آپ تو سردی سے محفوظ رہیں گے, سردی بھی نہیں لگے گی اور فیشن کے مطابق بھی ہیں. ان کے کلرز بہت زبردست ہیں, بہت ہی زبردست کلرز, بہت زبردست ہیں, آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گے. تو فرینڈز اگر آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو, آج کا آئیڈیا اور کلیکشن پسند آ رہی ہے تو سب سے ضرور شیئر کیجیے گا, سب لوگ ہماری ویڈیوز دیکھ سکیں اور ہمیں کمنٹ کے ذریعے بتا سکیں کہ ہم لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو, آج کی آئیڈیا اور آج کی کلیکشن کیسے لگ. بہت زبردست آئیڈیاز ہوتے ہیں, بہت زبردست کلیکشن ہوتی ہیں. ہماری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے اپنے فرینڈس تک وہ آئیڈیاز, وہ کلیکشن پہنچائیں جو انہیں پسند آئے, ان کے پسند کے مطابق ہو اور فیشن سے ریلیٹڈ ہو. اتنی زبردست آئیڈیاز اور کلیکشن وہاں پر لوگوں تک پہنچ جاتا. تو فرینڈز ہمیں کمنٹ کرنا مت بھولے گا, ہماری ویڈیو کو سب سے ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ سب لوگ ہماری ویڈیو دیکھ سکیں اور ہمیں کمنٹ سیکشن کے ذریعے بتا سکیں کہ ان لوگوں کو ہماری ویڈیوز کیسے لگ رہی ہیں. ہم آپ لوگوں کے پسند کے مطابق فیشن سے ریلیٹڈ اور بھی اچھی اچھی ویڈیوز, آئیڈیاز آپ لوگوں تک پہنچائیں گے جو یقیناً آپ لوگوں کو پسند آئیں گے. آپ لوگوں کے پسند کا ہم ہمیشہ خیال رکھتے ہیں, ہماری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے آپ لوگوں تک وہ آئیڈیاز, وہ کلیکشن پہنچائیں جو ہمارے فرینڈس کو پسند آئے, آپ لوگوں کے پسند کے مطابق ہو. تو فرینڈز اگر آپ لوگ ہماری ویڈیوز, آئیڈیاز پسند آ رہی ہیں اور آپ لوگ مزید ہماری ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا, بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا. آپ لوگوں تک ہماری ویڈیوز, آئیڈیاز اور کلیکشن پہنچتے رہیں گے, جو آپ فالو کریں گے تو یقیناً بہت خوبصورت لگیں گے, آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گے, آپ لوگوں کے پسند کے مطابق ہوتی ہیں. ہاں, آپ لوگوں کے پسند کا ہم ہمیشہ خیال رکھتے ہیں, آپ لوگوں کو تک وہ آئیڈیاز, وہ کلیکشن پہنچائیں جو ہمارے فرینڈس کو, ہمارے ویورز کو پسند آئے. تو فرینڈز آپ لوگ ہماری ویڈیو کو سب لوگوں سے شیئر کیجیے گا, وہ لوگ بھی آئیڈیاز لیں, ریلیٹڈ آئیڈیاز ہوتے ہیں. اگر آپ لوگ اپنے آئیڈیاز ہم سے شیئر کرنا چاہتے ہیں یا اپنی ڈیمانڈس کے مطابق فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو بھی ہمیں کمنٹ ضرور کیجیے گا, انشاءاللہ ہم آپ لوگوں کے ڈیمانڈس کے مطابق اور فیشن سے ریلیٹڈ اچھی اچھی ویڈیوز آپ لوگوں تک پہنچائیں گے جو کہ یقیناً ہمارے فرینڈس کو بہت پسند آئے گی, بالکل بھی مس مت کیجیے. آج کی ویڈیو بھی کتنی زبردست ہے, دیکھیں کتنے زبردست شوز ہیں, آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گے, اتنے زبردست ہیں. تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا, بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ, تھینکس فار واچنگ مائی چینل. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی, اللہ حافظ.